यहाँ पे आपको एक अहम खबर से आगाह करते चलें। अफगानिस्तान सूरत हाल में ड्रामाई मोड़ आ गया है। तालिबान ने काबुल के बाद बड़े शहर कंधार पर कब्जा कर लिया। यहाँ पे आपको अहम खबर से आगाह करें, अफगानिस्तान सूरत हाल में ड्रामाई मोड़ आ गया। तालिबान ने काबुल के बाद बड़े शहर कंधार पर कब्जा कर लिया। तालिबान की काबुल की जानिब पेशकदमी जारी है। तालिबान ने सूबाई दारकूमतें फैजाबाद और अहम शहर पुलखमरी का कंट्रोल भी संभाल लिया है। यहाँ पे आपको अहम खबर से आगाह करें, अफगानिस्तान सूरत हाल में ड्रामाई मोड़ आ गया है। तालिबान ने काबुल के बाद बड़े शहर कंदहार पर कब्जा कर लिया। तालिबान की काबुल की जानी पेशकदमी जारी है। तालिबान ने सूबाई दारकूमतों फैजाबाद और अहम शहर पुलखमरी का कंट्रोल भी संभाल लिया है। जराये के मुताबिक तालिबान दारकूमत काबुल से तकरीबन 200 किलोमीटर के फासले पर पहुंच गए हैं। पुलखमरी को फतह करने के बाद तालिबान को अहम तस्वीराती रोड जंक्शन का कंट्रोल भी मिल गया है। दूसरी जानिब अफगान सदर अशरफ गनी सूरत हाल का जायजा लेने खुद मजार शरीफ पर पहुंच गए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तालिबान 5 रोज में 8 सूबाई दारकूमतों पर कब्जा कर चुके हैं। एक यूरोपीय ओहदेदार का कहना है कि तालिबान अफगानिस्तान के 65% इलाकों पर काबिज है। दूसरी जानिब तालिबान का कहना है कि अफगानिस्तान में नई हुकूमत के हवाले से दुनिया जमीनी हकाइक से आगाह नहीं है। यहाँ पर मेरे साथ इस्लामाबाद से मौजूद हैं मीरवाइज खिलजी साहब। मीरवाइज खिलजी साहब, मुझे आगाह कीजिएगा, अफगानिस्तान में सूरत हाल में ड्रामाई मोड़ आ गया है। तालिबान ने काबुल के बाद बड़े शहर कंधार पर कब्जा कर लिया। तालिबान की तेजी से पेशकदमी के बारे में आपकी क्या राय है सर? अपने नाज़रीन को बताता चलूं कि पूरी तरह से तो हम कब्जा नहीं कह सकते, मगर इस शहर के काफ़ी हिस्से में ये कंधार के हिस्सों में वो काबिज है इस वक्त तालिबान। अपने नाज़रीन को बताता चलूं कि तालिबान के लिए कंधार वो काबुल से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये बात बाकी जितनी इंटरनेशनल ट्रूप्स हैं वो भी जानते हैं और अफगानिस्तान की गवर्नमेंट भी जानती है। चूँकि जब मुल्ला उमर का टाइम था, वो तालिबान का पहली गवर्नमेंट थी, बेसिकली वो रन करते थे कंदहार से ही। तो कंदहार उनके हाथ से जाना अफगानिस्तान जाना था और कंदहार उनके हाथ में आना अफगानिस्तान उनके हाथ में आना है। इसलिए ये काबुल से ज़्यादा इम्पोर्टेंट रखता है। जो वहाँ पे जंगजू है या जो वहाँ पे अफगान गवर्नमेंट है, उनको ये चीज़ बड़ी अच्छी तरह से पता है। अगर वो ये कंदहार पे काबिज कर जाते हैं तो वो तकरीबन हाफ ऑफ अफगानिस्तान समझे कि वो उस पर काबिज हो जाएंगे, क्योंकि जितने भी रूट्स हैं वो ज़्यादातर यहीं से होके जाते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट हासिल है इस शहर को, क्योंकि अफगानिस्तान का बेसिकली दारुल खिलाफा एंडिंग में तो काबुल आ चुका है। उससे पहले हमेशा कंदाहार ही जो है वो दारुल खिलाफा रहा है अफगानिस्तान का हमेशा से। तो उस वजह से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हासिल है इसको हिस्ट्री के अंदर भी। और इस वक्त इलाका ये है कि कंदाहार डिस्ट्रिक्ट जो है वो मुख्तलिफ कंदाहार प्रोविंस जो है वो मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में, शहर के अंदर डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जो कि वो हम जिस तरह यहाँ पे एक यूनिट्स बनाते हैं, वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का निज़ाम है, डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स बनाई हुई हैं। तो इस वक्त 7 डिस्ट्रिक्ट्स में जो कंदाहार के शहर के हैं वो तालिबान के कब्जे में है और काफ़ी ऐसी इंपॉर्टेंट जगह है जो कि वहाँ पे जो प्रिजन है, जेल है, वो अभी तालिबान के अदफ में आ चुका है। और वो जो एयरपोर्ट से लिंक जो रोड है वो जो इलाका है वो तालिबान के कंट्रोल में आ चुका है। एक शिकारपुर डोर कहते हैं, जो क्योंकि कंदाहार मुख्तलिफ एक डोर की शक्ल में, पहले कंदाहार के अंदर 3 से 4 दरवाजे होते थे जहां से वो ताजर आते थे। तो एक दरवाजे का नाम है शिकारपुर, वो भी तालिबान के हाथ में आ चुका है और काफ़ी करीब आ चुके हैं इस टाइम। अगर मैं बताता चलूँ, शिकारपुर जो दरवाज़ा जिसको कहता है या शिकारपुर डोर जो है वो जो गवर्नर हाउस है उससे सिर्फ 1.5 किलोमीटर के फासले पे है। तो इतने करीब आ चुके हैं गवर्नर हाउस के। तो इसका मतलब है कि काफ़ी, और तो तमाम जितने मेरे दोस्त अहबाब और जो मेरे साफ़ी हजरात हैं कंधार में, उनसे बात हुई आज, तो उन्होंने बताया कि तकरीबन सारा शहर खाली पड़ा हुआ है और तालिबान चारों तरफ से उन्होंने हमला किया हुआ है और काफ़ी आगे बढ़ते जा रहे हैं। मीर साहब, हमें ये बताइएगा, तालिबान काबुल तक क्या पहुंचने में कामयाब हो पाएंगे और अमेरिका और आलमी दुनिया का फौरी एक्शन क्या होगा? देखिए, हम वर्ल्ड के लिए या हमारे और दूसरे लोगों के लिए काबुल ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बट चूंकि मैं ऐसे मैंने 8-9 साल जो है सहाफ़त की है अफगानिस्तान के अंदर, फील्ड पे रहा हूँ, उनके लिए जितनी इम्पोर्टेंट कंदाहार प्रोविंस है शायद काबुल भी नहीं है। और ये बात इंटरनेशनल ट्रूप्स हो या अफगान गवर्नमेंट हो बहुत बखूबी जानते हैं कि अगर वो मॉरली वो बड़े स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे
اور ایک طرح سے وہ اپنی جو حکومت ہے وہ ان کی افتتاح کریں گے دوبارہ سے نئی سرے سے، اگر وہ قندھار پہ فلی قابض ہو جاتے ہیں تو۔ آلریڈی قندھار کے 4 ڈسٹرکٹس جو کہ افغان جو چمن بارڈر ہے وہ بھی طالبان کے ہاتھ میں ہے، اس کے علاوہ 3 مزید ڈسٹرکٹ جو پوری طریقے سے وہ ان کے ہاتھ میں ہیں، طالبان کے ہاتھ میں۔ اب یہ قندھار سٹی کے اندر آ جانا اور اتنے قریب ہو جانا، اگر یہ قابض کر جاتے ہیں تو میرا نہیں خیال، میرے یہ خیال ہے کہ بہت سی ٹروپس آٹومیٹکلی کابل سے موو کر جائیں گے، اور ٹھیک کابل سے وہ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ نیکسٹ جو ہدف ہوگا وہ کابل ہی ہوگا، تو قندھار اس وجہ سے کافی امپورٹنٹ عامل ہے، اور طالبان کے لیے تو اسپیشلی کیونکہ دیکھ کر کنسیڈر وہ ان کا ایز اے دارالخلافہ کنسیڈر کرتے ہیں اپنے لیے طالبان، تو اگر وہ وہاں پہ قابض ہو جاتے ہیں تو نیکسٹ ٹارگیٹ ان کا کابل ہے۔ کابل سے آلریڈی وہ کافی نزدیک پہنچ چکے ہیں، ڈفرنٹ ڈسٹرکٹس آف کابل جو ہے آلریڈی ٹھیک طالبان کے کنٹرول میں ہے، تو سر آپ اگر یہ ہو گیا تو آئی تھنک اٹ ول بی گیم چینجر یا گیم اوور۔ ٹھیک ہے سر، آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان افغانستان کی موجودہ بدلتی صورتحال کے بارے میں تیار ہے یا نہیں تیار ہے؟ پاکستان کا فوری رد عمل کیا ہوگا؟ دیکھیں پاکستان اس ٹائم جس طرح وہ جا رہے ہیں آئی تھنک وہ گڈ جا رہا ہے، یہ مطلب کوئی لنک نہیں رکھ رہے ہیں ان کے کام میں، اب ان کے کام میں دخل اندازی نہیں کر رہے ہیں، کوئی فیوریٹزم نہیں کر رہے ہیں کسی ایک گورنمنٹ کو یا طالبان کو فیور نہیں کر رہے، دیٹس گڈ اسٹریٹجی میرے خیال سے۔ اس ٹائم ہم جتنا اس جگہ سے دور رہیں گے تو یہ پاکستان کے لیے بہتر ہوگا۔ الزام تراشیاں اور لگ رہے ہیں وہاں سے، تو کافی جو گورنمنٹ ہے وہ کہہ رہے ہیں بار بار کہ اس میں پاکستان ملوث ہے، مگر سب کو ہی پتا تھا فرام ڈے ون، سب کو ہی پتا تھا، اور یہ بات بڑی واضح تھی کہ جس دن انٹرنیشنل ٹروپس یہاں سے چلے جائیں گے تو طالبان واپس قابض ہوں گے۔ بہانے وہ مختلف بنا سکتے ہیں، مگر چونکہ میں اب کہہ رہا ہوں کہ میں کافی 8-9 سال رہا ہوں، تو جتنے صحافی حضرات ہیں ہم آپس میں بات چیت کرتے رہتے تھے، تو ہمیں پتا تھا کہ انٹرنیشنل ٹروپس کی موومنٹ جو ہے نا وہ واپس طالبان کی حکومت کا سٹارٹ اپ ہوگا۔ لیکن سر اگر طالبان نے پاکستان کے مخالف کوئی سرگرمی دکھائی تو کیا پاکستان رد عمل دے گا؟ نہیں، آئی ڈونٹ تھنک سو کہ طالبان اتنے بیوقوف ہیں۔ طالبان وہ والے طالبان ہے نہیں جو پہلے 1996 میں 97 میں لوگوں کو تھا، اور وہ جس طرح سے ریئیکشن دیتے ہیں اس میں بڑے پڑھے لکھے طالبان آئے ہوئے، بڑے انٹلیکچوئل آئے، مکمل نظم و ضبط ہے، مینجمنٹ ہے، ایک پراپر گورنمنٹ ہے، بے شک وہ کنسیڈر کرے شیڈو گورنمنٹ مگر ہے، مگر مجھے لگتا ہے کہ ان کی گورنمنٹ بڑی اسٹریٹ، ان کے جو لوگ ہیں وہ بڑے ایک مطلب اسٹرکٹ وہ آبزرو کرتے ہیں، فوکس کرتے ہیں اپنے جو مینجمنٹ ہے اس کو، تو مجھے نہیں لگتا کہ اتنی بڑی بیوقوفی وہ کر سکتے ہو، اس ٹائم کریں گے جبکہ پوری دنیا اس کے مخالف ہے، اینڈ دیٹس دی اونلی پلیس ایک جو جہاں سے ان کی مخالفت نہیں ہوئی وہ پاکستان ہے، تو ان کو بھی اپنے مخالف کرنا ہے، اور اس ٹائم اگر ایران ہے وہ بھی چپ کر کے خاموش کر کے بیٹھا ہوا ہے، وٹ ایور جو آؤٹ کم آتا ہے وہ اس کے ساتھ دے گا، چائنا بھی، پاکستان بھی، رشیا بھی، سب دیکھ رہے ہیں، اور پاکستان پہ چونکہ آسان طریقہ یہ ہے کہ اپنی ہار تسلیم کرنے کی ہے، مطلب اپنی کوتاہیاں ماننے کے بجائے آپ کسی پہ الزام دے دیں، تو میرے خیال سے وہی کر رہے ہیں جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، تو سر اس ٹائم ہمیں جس طرح جس اسٹریٹجی سے جا رہے ہیں میں تو مطمئن ہوں کہ وہ ٹھیک ہے، اسی طرح جانا ہے، اور کوئی رد عمل آئے گا نہیں افغانستان طالبان کی طرف سے۔ سر آپ کو کیا لگتا ہے طالبان افغان حکومت اور افغان متحارب طاقتوں میں معاہدہ ہو سکتا ہے؟ کین یو ریپیٹ، دوبارہ کہیے اپنا سوال۔ سر آپ کو کیا لگتا ہے طالبان افغان حکومت اور افغان متحارب طاقتوں میں معاہدہ ہو سکتا ہے؟ مجھے نہیں لگتا معاہدہ، عمران خان ایک بات کرتے تھے وہ بڑی اچھی، تو وہ مجھے لگتا ہے میں اس کو سیکنڈ کروں گا کہ ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے کہ آپ نیگوشیشن کرتے ہیں، اگر وہ ایک بیلنس تھا تب جب امریکہ وغیرہ سارے موجود تھے تو اس ٹائم بیلنس تھا، اس ٹائم مذاکرات ہو بھی سکتے تھے، طالبان کچھ اپنے منواتے ہیں اور کچھ ان کی مانتے ہیں۔ اس ٹائم جب طالبان کو کلیئر کٹ، مجھے نہیں لگتا اگر مطلب بینگ ایک سنگل انڈیویجول یا انٹلیکچوئل بھی اگر میں اس کو جتنے بھی ہیں انہوں نے کیا کہ اس ٹائم وہ اتنی کریں گی کیوں، آلریڈی وہ کیپچر پہ کیپچر کرے، آئے روز وہ ڈفرنٹ ڈسٹرکٹس اور پرومسز کیپچر کر رہے ہیں، تو ان کا مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیوں کریں گے، کیوں سنیں گے، اور کیوں ان کے ساتھ پاور شیئرنگ کریں گے، وہ بڑی تیزی سے موو کر رہے ہیں، اور ہاں ابھی بھی وقت ہے، یہ ٹائم اگر وہ اعلان کرتے ہیں افغان گورنمنٹ تو یہ ایک اسمارٹ موو ہوگی میرے نظر میں، کہ ٹھیک افغان جو عوام ہے
وہ پھر افغان گورنمنٹ کو سپورٹ کرے گی اگر وہ اعلان کرتے ہیں. اگر وہ افغان گورنمنٹ بضد رہی جس طرح وہ بضد ہے تو میرے خیال سے کہ جو عوام کا سپورٹ ہے وہ بھی ان سے ہاتھ سے چلا جائے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ میروائس خلجی صاحب، آپ ہمارے ساتھ اسلام آباد سے موجود تھے. بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا.